ہے زہرا سے خلد کے در کو گرایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے امتی اجر رسالت دینے آخر آ گئے دینے آخر آ گئے فاطمہ کو تازیانو فاطمہ کو تازیانو سے رلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے در گرایا فاطمہ پر اور توڑی پسلیاں اور توڑی پسلیاں در حقیقت مصطفیٰ کا در حقیقت مصطفیٰ کا دل دکھایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا سبھی کو کلمے والا یاد ہے کلمے والا یاد ہے فاطمہ بیٹی اسی کی فاطمہ بیٹی اسی کی ہے بھلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے ٹکڑے دام میں سند کے ڈال کر ہے رو رہی ڈال کر ہے رو رہی آنسوؤں پہ فاطمہ کے آنسوؤں پہ فاطمہ کے مسکرایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے آج بھی حسنین آتی ہے صدائے فاطمہ ہے صدائے فاطمہ کیوں میرے محسن کے قاتل کیوں میرے محسن کے قاتل کو چھپایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی کا گھر جلایا جا رہا ہے مصطفیٰ کی لاڈلی
घर जलाया जा रहा है। ठोकरों से खुल्द के दर, ठोकरों से खुल्द के दर को गिराया जा रहा है। मुस्तफा की लाडली का घर जलाया जा रहा है। मुस्तफा की लाडली का घर जलाया जा